شگفتہ چہرہ میاں قامت ہمارے قائد رہو سلامت ہمارے قائد رہو سلامت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پر جمعیت کا پروگرام رکھا گیا ہے اور مفتی ہارون صاحب ندوی ان کی آمد ہے، انہی کے استقبال کے لیے میں بھی یہاں پر موجود ہوں۔ انشاءاللہ آپ کو پوری اپڈیٹ دیتا رہوں گا اور اندر کا پروگرام کی بھی اپڈیٹ دیتا رہوں گا، ٹھیک ہے؟ آپ ویڈیو پورا دیکھیں۔ ہمارے قائد کرے فرشتے تیری حفاظت، ہمارے قائد رہو سلامت ہمارے قائد رہو سلامت ہمارے قائد رہو سلامت ہمارے قائد رہو سلامت یہی دعا ہے یہی ہے چاہتا ہمارے قائد رہو سلامت ہمارے قائد رہو سلامت ہمارے قائد رہو سلامت بلند رتبہ عقاب آنکھیں کشادہ سینہ سفید داڑھی ایک سمتا ہوا اجالا ہے سر پہ رکھتا ہے زرد پگڑی شگفتہ چہرہ میاں قامت ہمارے قائد رہو سلامت ہمارے قائد رہو سلامت ہمارے قائد رہو سلامت ہمارے قائد رہو سلامت یہی دعا ہے یہی ہے چاہت ہمارے قائد رہو سلامت جماعتیں ہیں یہاں ہزاروں کسی میں ایسا مزہ نہیں ہے نبی کی سنت جہاں نہیں ہے وہاں خدا کی رضا نہیں ہے نبی کی ہے اب یہی جماعت ہمارے قائد رہو سلامت